बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ बलूचिस्तान में भारत की नापाक इरादों को पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज ने पानी फेर दिया। गो के हमारा नुकसान हुआ, बड़े शहरों पर हमला किया गया, लेकिन साथ ही अनासरों को शिकस्त हुई। दूसरी तरफ नाज़रीन, आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने अहम जिरगा किया और उसमें अहम ऐलानात किए, और उन्होंने कहा वो इस्लामाबाद मार्च करेंगे और पाक KPK में अमन कायम करने के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। इस मौके पर उन्होंने बलूचिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी की वारदातों को पर भी अफसोस का इजहार किया और उन्होंने कहा पाकिस्तान कौम एक है। दूसरी तरफ नाज़रीन, इमरान खान की हुकूमत की तस्दीक के बाद के उनके आंख का ऑपरेट हुआ है। अभी तक इमरान खान के वकला बहनों को ना मिलने देना, ना सिर्फ अदालती हुकूमतों की हदूली कैदी के हदूद पर डाका, इंसानी हुकूक की भी खिलाफ वर्जियां हैं। ऐसे में तरीके इंसाफ में सख्त गमो गुस्सा पाया जा रहा है, जबकि तरीके इंसाफ का कहना है कि 8 फरवरी को एहतजाजी कॉल, जिसमें हड़ताल और पहिया जाम पर PTI के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया, जो जमहूरियत के मुंह पर तमाचा है और ये जमहूरी हुक्मरान कर रहे हैं। ये मैं ज़ियाउल हक या मुशर्रफ की बात नहीं कर रहा। अब दूसरी तरफ नाज़रीन, गुज़श्ता रोज मैंने बताया कि भारत की BLA की सपोर्ट से नापाक अज़ाइम पर पाकिस्तान की फौज और सिक्योरिटी एजेंसियों ने उनके स्पेंसर PLA के दहशतगर्दों के इनको अंजाम तक पहुंचाया, और पाकिस्तान ने एक बार फिर साबित कर दिया कि वतन अजीज की तरफ दुश्मन कोई भी हो, अगर मैली आंख से देखेगा तो पूरी कौम यकजा होकर मुंह तोड़ जवाब देगी। और दूसरा, आज सेल अफरीदी का अमन जिरगा बुलाया गया, जिसमें पाकिस्तान की अवाम थी, लोग थे, लेकिन उनका ब्लैकआउट किया गया। सेल अफरीदा ऐसा लगता है कि इमरान खान के नजरिए से एक आधा इंच भी पीछे नहीं हटते, इसीलिए PTI में शामिल कुछ लोग जो दोनों तरफ खेल रहे हैं, कभी सेल अफरीदी और कभी सलमान अकरम राजा के खिलाफ प्रोपागेंडा करते हैं, लेकिन सेल अफरीदी इमरान खान के विजन के मुताबिक तमाम सियासी महाज पर सरगर्म है। अदालत सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दिया गया, हाई कोर्ट से रजू किया गया, लेकिन इंसाफ का हर दरवाजा बंद, सियासत का हर रास्ता बंद। लेकिन पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जद्दोजहद में कमी नहीं आ रही। हाँ, क्रैकडाउन जो किया जा रहा है उसमें जालमाना है। यहां तक कि जवेद हाशमी, जो मुस्लिम लीग नून के भी सदर रहे, उनके घर में छापा मारा गया और जवेद हाशमी के 60-70 लोग पुलिस वाले आए, उनके नवासे को भी पीटा। शायद इख्तलाफ राय को इस तरह नहीं करना चाहिए। नाज़रीन, अब आ जाते हैं असल खबर कि सुहेल अफरीदी ने अमन जिरगा बुलाया और इस जिरगे के मनाजर काबिल दीद थे। ये कहना गलत ना होगा, ये जिरगा नहीं बल्कि एक रेफरेंडम था और कमाल था। लोग ही लोग थे और वो उन्होंने अपने साथ होने वाली ज्यादतियों की निशानदेही की। जिरगे से खिताब करते हुए वजीर आला सुहेल अफरीदी ने कहा कि बलोचिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात की मजम्मत करते हैं। सुहेल अफरीदी का कहना था कि वफाक ने माजी में IDPs को अरबों रुपए हड़प किए, मैंने 4 अरब मदद किए, तो वफाक मुझ पर करप्शन के इल्जामात लगा रहा है। 4 अरब नहीं, मुतासरीन के लिए 100 अरब रुपए देंगे। अच्छी बात है, जिस शख्स के मकान छत ना हो, पहनने को कपड़ा ना हो, उन पे लगाएं। अशराफिया को तो आपने, लीड कैप्चर को तो खूब मराद दी और 11 रुपए डीजल की कीमत में इजाफा कर दिया। पेट्रोल और बिजली की कीमत में इजाफा हो तो ऑटोमेटिकली रोजमर्रा की तमाम अशिया में इजाफा हो जाता है। ये हुकूमत सिर्फ लीड कैप्चर को सहारे चल रही है। वजीर आला सुहेल अफरीदी ने कहा कि पीर को वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से दावत मिली है। मुलाकात में सूबे के तमाम मसाइल का मुकदमा रखूंगा और वफाक के साथ ताउन करूंगा, लेकिन इमरान खान की सेहत और रिहाई पर कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। ये वजारत आला छोटी है, क्यादत बानी पीटी। इमरान खान इस वक्त मुल्क का मकबूल तरीन लीडर है। उन्होंने कहा
کہ وزیر اعظم کے سامنے تمام مطالبات رکھوں گا، اس کے علاوہ تمام قبائلی اضلاع میں جا کر اسلام آباد میں دھرنے پر رائے لوں گا۔ اگر ان کا کہنا تھا کہ گورنر راج لگانے کی سازش ہو رہی ہے تو مجھے عدالتوں سے نااہل کرایا جائے یا راستہ ہٹایا جائے۔ ہم اب تمام آئینی عدالتی جدوجہد کر چکے ہیں اور سیاسی جدوجہد کا ہمارے راستے نہیں روکے جا سکتے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے کہا کہ میرے جرگے نے فیصلہ کر دیا کہ ہم نے اسلام آباد جانا ہے، اب ضلعوں میں جا کر جرگے کو کروں گا اور پھر یہی پوچھوں گا، جواب ہاں میں آیا تو ہم اسلام آباد جائیں گے اور ہمیں کوئی روک نہیں سکتا۔ ملکی مفاد اور علاقے کی مفاد کے لیے کریکٹر ڈیمیج برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اسی پر سینئر صحافی ہارون رشید کا کہنا تھا، عجب ترین چیزوں میں سے ایک یہ ہے کہ بعض جج مجرموں سے بھی بدتر ثابت ہو رہے ہیں۔ آج کی بات نہیں، ہمیشہ سے ہی ایسا ہو رہا ہے۔ ہر صاحب اختیار کو ایک ایسا ہی چاہیے، اس سے زیادہ نہیں طاقتور۔ انہوں نے یہ غالباً عمران خان کو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ سے ان کی بیماری جو آنکھ پر تھی، جسے اسد اللہ خان نے کیا تھا، اس پر بات کی ہے۔ ناظرین، سہیل افریدی نے اس موقع پر کہا کہ 53 لاکھ ارب کی کرپشن کرنے والے مجھے یہ نہ بتائیں کہ میں نے اپنے لوگوں کے لیے کیا کیا ہے۔ یہ میرا خیبر پختون ہے، میرے پختون ہیں، 4 ارب کوئی حد نہیں، میرے لیے 100 ارب روپے بھی قربان کروں گا۔ دوسری طرف ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو عدالت سے ناانصافیاں ہو رہی ہیں، اس پر سپریم کورٹ کور کرنے والے ثاقب بشیر جو 92 سے وابستہ ہے، انہوں نے کہا پی ٹی آئی کے 20 کے قریب سینیٹر نے آج سے تقریباً 10 دن پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کی قید تنہائی ختم کرنے اور ملاقاتوں کی پٹیشن فائل کی۔ پھر 5 دن پہلے قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کہ 2 درجن سے زیادہ پارلیمنٹیرین نے پٹیشن سے اس حوالے سے دائر کی، لیکن دونوں پٹیشنیں مقرر نہ ہو سکی۔ انہوں نے کہا کہ ایسی ناانصافی تو ماضی میں نہیں ہوتی۔ ناظرین، اس موقع پر پی ٹی آئی کے خلاف ایک پروپوگنڈا مہم چلائی گئی ہے کہ عمران خان قید تنہائی میں رہے، انہیں عدالتوں سے انصاف نہ ملے۔ اس پر سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ نے بعض میر صادق اور میر جعفروں کو پن پوائنٹ کیا سیاسی جماعتوں میں۔ سلمان اکرم راجہ کا کہنا تھا کہ پارٹی کے اندر اور باہر عمران خان اور ان کے مقصد کے ساتھ کھڑے ہر فرد کو جھوٹ کی یلغار کا سامنا ہے، ان پر الزامات لگائے جا رہے ہیں، جبکہ عدالتیں ہمیں انصاف نہیں دے رہی۔ سیاسی جدوجہد میں کوئی کمی نہیں، لاکھوں چھاپے مارے گئے، ہزاروں گرفتاریاں ہوئی، ہزاروں مقدمات ہوئے، لیکن کچھ لوگ تنقید برائے تنقید کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے یہ مصدقہ اطلاعات ملنے پر سہیل افریدی، شاہد خٹک، مینا خان افریدی، جنید اکبر خان، فلک ناز صاحبہ اور دیگر رفقا ڈیالہ جیل کے باہر 2 رات 3 بجے تک بیٹھے رہے، لیکن ہمیں انصاف نہیں ملا۔ اس موقع پر وزیر پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل نے مزید کہا، ہر ممکن سطح پر کوشش کے باوجود شوکت خانم ہسپتال کے ڈاکٹر عاصم یوسف کو بھی اور ڈاکٹر خرم کو بھی عمران خان تک رسائی نہیں دی گئی، 3 بجے تک مشاورت کی۔ اب ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے اور ہم نے حکومت کو واشگاف لفظوں میں کہا ہے کہ وہ ظلم زیادتی کے بازار بند کرے، ورنہ سیاسی جدوجہد ہماری جاری رہے گی۔ پاکستان حکومت کا سندھ میں، پنجاب میں کریک ڈاؤن بتا رہا ہے کہ حکومت اپنی گرتی ہوئی حکومت کو، ایک چوری کے مینڈیٹ آنے والی حکومت کو زبردستی چلانا چاہ رہی ہے، جس سے ملکی نظام دھڑم بھرم ہو کر گر چکا ہے۔ معاشی صورتحال تباہی کے دہانے میں بلوچستان اور کے پی میں دہشت گردی کی وارداتوں میں اضافہ، پنجاب میں فسادیت، بسنت منانے کا اعلان تو کر دیا گیا، لیکن عمران خان کی تصویر کے خوف سے جو بسنت کے اشتہارات دیے جا رہے ہیں، جس میں سیاستدانوں کی تصویریں لگائی جا رہی ہیں جو آپ کے ٹیکس پیئر سے اربوں روپے کے، کروڑوں روپے کے اشتہارات دیے جا رہے ہیں، لیکن
کہتے ہیں مذہبی یا عمران خان کی تصویر والی پتنگ نہ اڑے، کیونکہ بسنت پہ اگر یہ پابندیاں نہ لگاتی تو بسنت کے آسمان پر ہر طرف قیدی 804 پی ٹی اے کے جھنڈے اور فضاؤں میں ہواؤں میں عمران خان نظر آنا تھا، جسے انہوں نے قید تنہائی میں رکھا ہوا اور 2 سال سے اس کی تصویر اور آواز پر پابندی لگائی ہے۔ تو یہ جب عوام کی جس لیڈر کی روٹس ہوں تو اسے گمنامی میں رکھنا والے خود گمنام ہو جایا کرتے ہیں۔ تاریخ یہی بتاتی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔